السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم إحسان إلى يوم الدين أما بعد صحيح بخاري مبارد احادیث کے درس کے اس پروگرام میں آپ سبھی حضرات کا خیر مقدم ہے. سابقہ درس میں عمر ابن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ کی حدیث کے تعلق سے درس کا آغاز کیا گیا تھا, جس میں طارق ابن شہاب فرماتے ہیں کہ یہودیوں میں سے ایک شخص نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالی عنہ سے یہ کہا کہ اے امیر المومنین, آپ لوگوں کی کتاب قرآن مجید کے اندر ایک ایسی آیت موجود ہے, اگر وہ آیت ہم یہود پر نازل ہوتی تو جس دن وہ آیت نازل ہوتی اس دن کو ہم لوگ عید کا دن بنا لیتے. عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سوال کیا کہ آخر وہ کون سی آیت ہے, تو اس یہودی شخص نے بتایا کہ وہ آیت یہ ہے, الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی ورضیت لکم الاسلام دینا. تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا کہ مجھے معلوم ہے کہ وہ کون سا دن تھا اور کون سی جگہ تھی جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم پر یہ آیت نازل ہوئی تھی. وہ عرفہ کا دن تھا اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم عرفہ میں وقوف کیے ہوئے تھے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ جمعہ کا دن بھی تھا. یہودی شخص نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا کہ اگر یہ آیت جو آپ لوگوں کی کتاب کے اندر موجود ہے ہم یہودیوں کے ہاں نازل ہوئی ہوتی تو ایسے دن کو ہم لوگ عید کا دن بنا لیتے. عید کہا جاتا ہے اس دن کو جو ہر سال ایک خاص تاریخ میں لوٹ کر کے آتا ہے. عادہ یعود سے مشتق ہے, جس کے معنی لوٹنے کے ہیں, وہ دن اور وہ ڈے جو ہر سال ایک خاص تاریخ میں لوٹ کر کے آئے, ایسے کسی دن کو عید کا دن کہا جاتا ہے. تو اس یہودی شخص کا کہنا یہ تھا کہ اگر یہودیوں پر اس آیت کا نزول ہوتا تو جس دن یہ آیت نازل ہوتی اس دن کو ہم یہودی عید کا دن بنا لیتے, خوشی کا دن بنا لیتے, اور ہر سال جب وہ دن لوٹ کر کے آتا تو اس دن کو ہم خوشیاں مناتے اور عید مناتے اس دن. لیکن مسلمان جیسے اپنے تمام احکام میں شریعت کا پابند ہے, اسی طرح سے اپنی عیدوں کے معاملے بھی مسلمان ایک شریعت کا پابند ہے. مسلمان جس دن کو چاہے وہ عید بنا لے, اپنی طرف سے کسی دن کو عید نہیں بنا سکتا, کسی دن کو خاص دن نہیں بنا سکتا کہ وہ ہر سال جب وہ دن آئے تو اس دن وہ خوشیاں منائے اور خوشیاں منائی جائیں اس دن کے اندر. بلکہ ان امور کے اندر بھی ایک مسلمان اپنی شریعت کا پابند ہوتا ہے. چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب مدینہ تشریف لائے تو دیکھا آپ نے کہ مدینے والے دو دن سال میں ایسے ہوتے ہیں جس دن کھیل کود کرتے ہیں, خوشیاں مناتے ہیں. سوال کیا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو لوگوں نے بتایا, اللہ کے رسول, ہمارے ہاں زمانے جاہلیت سے یہ طریقہ چلا آ رہا ہے, عید مناتے ہیں, خوشیاں مناتے ہیں, کھیل کود کیا کرتے ہیں. تو اس موقع سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا, ان اللہ قد ابدلکم بہما خیرا منہما, اللہ سبحانہ وتعالی نے تم کو ان دو دنوں کے بدلے میں اس سے بہتر دو دن عطا فرمائے ہیں, اور وہ دو دن ہیں یوم الاضحی و یوم الفطر. سنن نبی داؤد کی روایت ہے. یہ دو دن ہیں, یوم الاضحی عید الاضحی کا دن, اسی طرح سے یوم الفطر عید الفطر کا دن. تو دو خوشی کے ایام, دو عید کے دن زمان جاہلیت میں مدینہ کے اندر موجود تھے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم جب آئے تو ان دو دنوں کو آپ نے برقرار نہیں رکھا, بلکہ ان دو دنوں کو ختم کر کے اور مسلمانوں کو دو عیدیں عطا فرمائیں, ایک عید الفطر اور دوسرے عید الاضحیٰ. لہذا اہل اسلام کی صرف اور صرف یہ دو عیدیں ہیں, اہل اسلام کی ان دو دنوں کے علاوہ کوئی تیسری عید موجود نہیں ہے.
نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پوری حیات مبارکہ کے اندر بہت سے مقامات آئے جو ایک اہم تاریخی موڑ کی حیثیت رکھتے ہیں، لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان ایام میں سے کسی دن کو بھی عید کا دن نہیں بنایا، کوئی خاص دے نہیں بنایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے. لہذا غزوہ بدر کا موقع آیا جس میں اللہ سبحانہ وتعالی نے مسلمانوں کو فتح سے نوازا، جس دن کو یوم الفرقان سے تعبیر کیا گیا ہے، لیکن اس دن کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے عید کا دن نہیں بنایا. اسی طرح سے صلح حدیبیہ کا موقع آیا کہ جس موقع کو اور جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے قرآن مجید میں فرمایا اِنَّا فَتَحْنَا لَكَ فَتْحًا مُبِينًا، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہم نے آپ کو فتح مبین سے نوازا ہے، لیکن اس دن کو بھی عید کا دن نہیں بنایا گیا. اسی طرح سے فتح مکہ کا موقع آیا اور فتح مکہ کے بعد یہ سبب بنا فتح مکہ پورے عرب کے تمام لوگوں کے اسلام میں داخل ہونے کا ایک اہم موڑ تھا. فتح مکہ اسلام کی تاریخ میں سیرت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم میں، لیکن اس دن کو بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کوئی ڈے متعین نہیں کیا کہ ہر سال جب یہ تاریخ آئے تو مسلمان اس دن کوئی عید کا دن بنائے. اسی طرح سے یہ آیت بھی ہے، جس دن یہ آیت نازل ہوئی تھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ کرام کو حکم نہیں دیا کہ اس دن کو عید کا دن بنا لے، ورنہ اگر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دن کو عید کا دن بنایا ہوتا تو پھر صحابی رسول عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو یہ سوال نہیں کرنا پڑتا آخر وہ کون سی آیت ہے کہ جس آیت کے نزول کے دن کو عید کا دن بنا لیا جائے. تو اسلام کے اندر، اسلامی شریعت کے اندر ایک مسلمان اپنی زندگی کے اندر، اپنی زندگی کے تمام معاملات میں شریعت کا پابند ہوتا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی کے احکام کا پابند ہوتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بتائے ہوئے طریقے کا پابند ہوتا ہے. ایک مسلمان اپنی طرف سے جس دن کو چاہے کوئی عید کا دن متعین کر لے، مسلمان کسی دن کو عید کا دن متعین اپنی طرف سے نہیں کر سکتا ہے. لہذا اللہ سبحانہ وتعالی نے اہل اسلام کو خوشی کے لیے دو دن عطا فرمائے ہیں، عید منانے کے لیے ایک عید الفطر اور دوسرے عید الاضحیٰ، یہ دو مسلمانوں کے عید کے دن ہیں. ان کے علاوہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کسی اور دن کو عید کا دن نہیں قرار دیا ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کے اندر، جس آیت کے بارے میں یہودی شخص نے کہا تھا کہ اس آیت کے نزول کے دن کو ہم عید کا دن بنا لیتے، اس آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی نے ارشاد فرمایا الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا. یہ دین اور دین اسلام اللہ سبحانہ وتعالی نے اسے مکمل دین بنایا ہے، اس دین کے اندر کسی طرح کا کوئی نقص اور کسی طرح کی کوئی کمی نہیں موجود ہے. لہذا اہل ایمان کو، اہل اسلام کو اس بات کی قطعی ضرورت نہیں ہے کہ اپنے دین کے اندر کسی عمل کے لیے، کسی عبادت کے لیے دوسرے ادیان کے محتاج ہوں، دوسرے کسی دین کے محتاج ہوں کہ وہ دوسرے دین سے کچھ لے کر کے اور اپنی عبادت کا طریقہ سیکھیں، اپنی زندگی گزارنے کا طریقہ سیکھیں، اللہ سبحانہ وتعالی تک پہنچنے، اللہ تعالیٰ کا تقرب حاصل کرنے کے لیے انہیں کسی دوسرے دین سے کچھ لینے کی ضرورت نہیں ہے. تو فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی نے الیوم اکملت لکم دینکم، دین کو میں نے مکمل کر دیا. یہ دین اسلام ایک کامل دین ہے، اس دین کے اندر قطعی طور پر کسی سے، کہیں اور سے کچھ لینے کی ضرورت نہیں ہے. مفسر قرآن صحابی رسول ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا ہے فَلَا يَحْتَاجُونَ إِلَى زِيَادَةٍ أَبَدًا، کبھی بھی رہتی دنیا تک مسلمانوں کو کسی اور زیادتی اور اضافے کی ضرورت نہیں محسوس ہو سکتی ہے کہ اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت کرنے کے لیے، اسی طرح سے دینی صحیح طریقے کے مطابق اپنی زندگی گزارنے کے لیے انہیں کسی اور دین کی ضرورت ہو، کسی اور دین سے کچھ لینے کی ضرورت ہو، قطعی طور پر اس کی ضرورت مسلمانوں کو نہیں ہو سکتی. اور نہ اس بات کی گنجائش ہے کہ دین اسلام کے اندر دوسرے ادیان سے لے کر کے اور لا کر کے ہم یہ سمجھے کہ ہم دین کو مکمل کر رہے ہیں. دین کو مکمل کرنا یہ ہماری ذمہ داری نہیں ہے،
ہم یہ نہ سمجھیں کہ دین کے اندر کوئی خلل رہ گیا تھا، کوئی کمی رہ گئی تھی، اور ہم اب اسے دوسری جگہوں سے لے کر کے دین کو مکمل کر رہے ہیں۔ تو یہ دین اسلام ایک مکمل دین ہے، اس دین کے ہوتے ہوئے کسی دین سے کسی عمل کی کوئی ضرورت انسان کو نہیں ہے۔ اسی طرح سے اللہ سبحانہ وتعالی نے جو نبی ہم اور آپ کو عطا فرمایا ہے، اس نبی کے علاوہ ہمیں کسی اور دوسرے نبی کی ضرورت نہیں ہے۔ لہذا حلال وہ ہے جسے اللہ سبحانہ وتعالی نے اس دین اسلام کے اندر حلال کر رکھا ہے، حرام وہ ہے جسے اللہ سبحانہ وتعالی نے دین اسلام کے اندر، قرآن مجید کے اندر، سنت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں حرام کر رکھا ہے۔ لہذا حلال وہ جو اس دین کے اندر حلال، حرام وہ جو اس دین کے اندر حرام ہے۔ اسی طرح سے دین وہی ہے جس دین کو اللہ سبحانہ وتعالی نے مشروع قرار دیا ہے، جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے بتایا، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بتایا، اس کے علاوہ کوئی اور چیز دین نہیں ہو سکتی ہے۔ قرآن کی شکل میں، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے احادیث کی شکل میں جو دین ہمارے پاس موجود ہے، یہ کامل دین ہے۔ اب اگر اس دین کے اندر کوئی اپنی طرف سے اور کچھ چیزوں کا اضافہ کرتا ہے، عبادت کے وہ طریقے نکالتا ہے جو عبادت کے طریقے اللہ سبحانہ وتعالی نے نہیں بتائے، پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے نہیں بتائے، اور لا کر کے وہ دین میں داخل کرتا ہے، تو گویا کہ وہ اس بات کا تصور کرتا ہے کہ دین کے اندر نعوذ باللہ کچھ کمی تھی، اور اس کمی کو ہم یہ نئی چیز اس میں داخل کر کے دین کو مکمل کر رہے ہیں۔ اگر ایسا کوئی شخص کرتا ہے تو گویا کہ اس قرآن مجید کی آیت پر اس کا ایمان نہیں، جس میں فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی نے الیوم اکملت لکم دینکم، آج ہم نے، اب ہم نے آپ کے لیے آپ کا دین مکمل کر دیا ہے۔ مفسر قرآن عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہما نے اس آیت کی تفسیر کرتے ہوئے فرمایا ہے، اللہ سبحانہ وتعالی نے سب سے پہلے اہل ایمان کو، انسانوں کو، شہادتین کا اقرار کرنے کا حکم دیا۔ جب لوگوں نے شہادتین کا اقرار کر لیا، اللہ کو اپنا الہ مان لیا، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا رسول مان لیا، تو اس کے بعد اللہ سبحانہ وتعالی نے مسلمانوں کو صلات کا حکم دیا، اس پر عمل کیا لوگوں نے زکوٰۃ کا حکم آیا، اس پر عمل کیا لوگوں نے صیام کا حکم آیا، اس کے بعد احکام آتے رہے، یہاں تک کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے حج کا حکم عطا فرمایا، اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے مکے میں آ کر کے اور حج ادا فرمایا، سارے انسانوں کو، تمام صحابہ کرام کو حج کا طریقہ سکھلایا اور سمجھایا، اور بتایا خذوا عنی مناسککم، حج کا طریقہ کیا ہے، وہ طریقہ مجھ سے سیکھ لیں۔ اس طرح اللہ سبحانہ وتعالی نے وہ دین، جس دین کا آغاز مکہ مکرمہ سے ہوا تھا، کلمہ توحید سے، رفتہ رفتہ اس دین کے دیگر احکام نازل ہوتے رہے، اور یہاں تک کہ آ کر کے اب یہ دین مکمل ہو گیا۔ دین مکمل ہونے کے بعد اگر اس دین کے اندر، شریعت کے اندر کوئی شخص اپنی طرف سے کوئی چیز داخل کرتا ہے، اسی شے کو اسلامی شریعت کی اصطلاح میں بدعت کہا جاتا ہے۔ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کل محدثۃ بدعۃ، ہر چیز جو محدث ہو، نئی چیز نکالی جائے، دین کے اندر داخل کی جائے، وہ بدعت کہلاتی ہے، اور بدعت انسان کو جہنم میں پہنچانے والی چیز ہے۔ ایک اور حدیث میں فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، ام المؤمنین عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتی ہیں کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من احدث فی امرنا هذا ما لیس منہ فہو رد، یا من عمل عملا لیس علیہ امرنا فہو رد، جو شخص ہمارے اس امر کے اندر، ہمارے اس دین کے اندر کوئی نئی چیز نکالے، ما لیس منہ، جو اس کا حصہ نہیں ہے، فہو رد، تو ایسا عمل مردود ہے، ایسا عمل رد کر دیا جائے گا، ایسے عمل کی کوئی حیثیت نہیں ہوتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث کی روشنی میں ہم اور آپ صحیح طور پر سمجھ سکتے ہیں کہ بدعت کیا ہوتی ہے۔ فرمایا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، من احدث، بدعت وہ ہوتی ہے جو ایجاد کی جائے، پہلے سے موجود نہ ہو،
اگر کوئی عمل پہلے سے موجود ہے، قرآن مجید کے اندر موجود ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی کے اندر موجود ہے، آپ کے حکام و فرامین کے اندر موجود ہے، گرچہ اگر اس میں بیچ میں عمل اس پر ترک ہو گیا ہو اور اگر اس پر کوئی عمل بعد میں شروع کرتا ہے تو اسے بدعت نہیں کہا جائے گا۔ بدعت اس وقت کہا جائے گا جب ہے من احدثا، جو شخص نئی چیز ایجاد کرے جو پہلے سے موجود نہیں تھی۔ ایجاد کہاں کرے؟ فی امرنا ھذا، ہماری اس امر کے اندر، ہماری شریعت کے اندر، ہمارے اس دین کے اندر۔ لہذا دنیاوی دیگر امور ہیں، انسان کے دنیا کے اپنے کام کاج ہوتے ہیں، انسان کو سفر کس طرح کرنا ہے، کس چیز پر کرنا ہے، کیا کیا ذرائع انسان اپنا سکتا ہے، بات کرنے کے کیا کیا ذرائع ہو سکتے ہیں، اپنی بات تک کو دوسروں تک پہنچانے کے لیے کیا کیا ذرائع ہو سکتے ہیں، انسان کس کس طرح سے اپنی کھیتی باڑی کے معاملات کر سکتا ہے، یہ بہت سارے امور ہیں۔ ان کو دین نہیں کہا جاتا، یہ دین ہے، یہ انسان کے دنیاوی معاملات ہیں۔ ان میں آپ کے لیے گنجائش ہے، جو طریقے آپ ایجاد کرنا چاہیں وہ سارے طریقے آپ اپنے لیے، انسانوں کی آسانی کے لیے آپ ایجاد کر سکتے ہیں۔ وہ چیز جس سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے منع فرمایا ہے، من احدث فی امرنا ھذا، ہمارے اس دین کے اندر جو شخص کوئی ایسی چیز نکالے جو محدث ہو، نہیں ہو، ما لیس من ہو، جو اس دین کا حصہ نہیں ہے، ما لیس من ہو، جو اس دین کا حصہ نہیں ہے۔ دین جو کہ عبارت ہے قرآن مجید سے، دین جو کہ عبارت ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال سے، آپ کے افعال سے، آپ کی تقریرات سے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں سے، تو اگر کوئی شخص ایسی چیز دین کے اندر نہیں لا کر کے داخل کرتا ہے جو دین کا حصہ نہیں ہے، فورت، تو ایسی چیز مردود ہے، ناقابل اعتبار ہے۔ اس حدیث کی روشنی میں ہم اور آپ سمجھ سکتے ہیں کہ بدعت کسے کہا جاتا ہے، ورنہ لوگ، بہت سے لوگ بدعتوں کو دین میں لا کر کے داخل کریں گے اور اس کے بعد اگر کہا جائے ان سے کہ یہ چیز بدعت ہے، یہ دین کے اندر ایک نئی چیز ہے، تو اس کے بعد کہا جائے، بہت سے لوگ کہیں گے پھر یہ تو گاڑیوں کی سواری کرنا بھی بدعت، یہ موبائل کا استعمال کرنا بھی بدعت۔ لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں یہ سمجھا جائے کہ آخر بدعت کسے کہا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے، مردود کس چیز کو کہا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے۔ لہذا یہ دین اللہ سبحانہ وتعالی نے مکمل کر دیا ہے، اس دین کے اندر کسی اضافے کی گنجائش اپنی طرف سے نہیں ہے۔ اگر کوئی شخص اس دین کے اندر دین کے نام پر کسی چیز کا اضافہ کرتا ہے اور اس چیز کا ثبوت نہ تو قرآن سے ملتا ہے، نہ تو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سے ملتا ہے، تو گویا کہ وہ شخص کا کہنا یہ ہے کہ دین ابھی یہ نامکمل تھا اور میں اس چیز کا اضافہ کر کے نعوذ باللہ دین کو مکمل کر رہا ہوں۔ لہذا اہل اسلام کو چاہیے کہ جہاں ایک طرف وہ شرک سے بچیں، وہیں دوسری طرف بدعتوں سے بچیں۔ یہ دو ایسی عظیم گمراہیاں ہیں جو انسان کے لیے تباہی کا سبب بنتی ہیں، انسان کی آخرت خراب ہو جاتی ہے۔ لہذا انسان اللہ سبحانہ وتعالیٰ کی عبادت میں کسی کو شریک نہ کرے۔ دوسرے، وہ چیز جو دین کا حصہ نہیں ہے، دین میں لا کر کے اس کو انسان داخل نہ کرے۔ تو فرمایا اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے، الیوم اکملت لکم دینکم، آج میں نے تمہارے لیے تمہارا دین مکمل کر دیا، وَأَتْمَمْتُ عَلَيْكُمْ نِعْمَتِ، اور اپنی نعمت تمہارے اوپر مکمل کر دی۔ یہ اسلام، یہ سراپا انسانیت کے لیے نعمت ہے کہ اس کے اندر انسانوں کو زندگی گزارنے کا، یہ دنیا جو کہ آخرت جو منزل ہے اس کے لیے جو سفر ہے اور یہ راستہ ہے، آدمی یہ زندگی کس طرح سے گزارے گا، اللہ سبحانہ وتعالی نے اس دین کے ذریعے سے مکمل طور پر انسان کے طرز حیات کی رہنمائی کر دی ہے۔ تو یہ اللہ سبحانہ وتعالی کا بہت بڑا احسان ہے، اس کی نعمت ہے۔ وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا، اور میں نے دین کے طور پر اسلام کو تمہارے لیے پسند کر لیا ہے۔ دین اسلام کے آنے کے بعد اب کسی اور دین کو ماننے کی گنجائش نہیں رہ جاتی ہے۔ اللہ سبحانہ وتعالی کو پسندیدہ دین اگر کوئی ہے جو اللہ سبحانہ وتعالی کے تقرب کا ذریعہ بنے، جو انسان کی آخرت میں فلاح اور کامیابی کا ذریعہ بنے، تو وہ دین ہے دین اسلام، جس کو اللہ سبحانہ وتعالی نے انسانیت کے لیے
پسند فرما لیا ہے. دوسرے مقام پر فرمایا ان الدین عند اللہ الاسلام, دین تو اللہ سبحانہ وتعالی کے نزدیک بس اسلام ہے. تو فرمایا اللہ سبحانہ وتعالی نے وَرَضِيتُ لَكُمُ الْإِسْلَامَ دِينًا, اور میں نے دین اسلام کو تمہارے لیے پسند کر لیا ہے. جب یہ آیت قرآن مجید کی اس یہودی شخص نے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سامنے پیش کی تو عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس موقع سے فرمایا تھا کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کے نزول کے لیے کس دن کا انتخاب کیا تھا وہ ہمیں اچھی طرح سے معلوم ہے, اور اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کا نزول اس وقت فرمایا جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم اسلام کے ارکان میں سے جو اسلام کا ایک پانچواں رکن ہے حج, حج کی ادائیگی میں مشغول تھے. اس وقت اللہ سبحانہ وتعالی نے اس آیت کا نزول فرمایا تھا, جہاں وہ یوم عرفہ تھا وہیں وہ عید کا بھی دن تھا. امام بخاری رحمہ اللہ نے یہ جو حدیث یہاں پر پیش کی ہے, اس حدیث سے خاص طور سے ایک مسئلہ امام بخاری رحمہ اللہ نے نکالا ہے اور وہ باب قائم کیا ہے, باب زیادت الایمان و نقصان, ایمان کی زیادتی اور ایمان کی کمی کا بیان, کہ انسان کے ایمان کے اندر زیادتی ہوتی ہے, انسان کے ایمان کے اندر کمی ہوتی ہے. اب یہ دین ایک کامل دین ہے جو ان عقائد, عبادات, معاملات, اخلاقیات, ان ساری چیزوں سے مل کر کے دین بنتا ہے. اب اگر کوئی انسان دین کے جتنے احکام ہیں سارے احکام پر عمل کر رہا ہے تو گویا کہ انسان ایک کامل دین پر عمل کر رہا ہے, اس کا ایمان کامل ہے. اور اگر کوئی انسان ایسا ہے جو اس دین پر کامل طور پر عمل نہیں کر رہا ہے, کچھ حصے پر عمل کر رہا ہے کچھ حصے پر عمل نہیں کر رہا ہے, تو گویا کہ اس کا دین کامل نہیں ہے اور اس کے دین کے اندر نقص پایا جاتا ہے. تو یہ جو حدیث مراب کے سامنے ہے اور اس حدیث کے اندر جو آیت مبارکہ موجود ہے, اس حدیث کا پیغام ہمارے لیے ہے کہ ہمارا جو دین اسلام ہے یہ دین اسلام ایک کامل دین ہے, مکمل دین ہے, اور اس دین کے ہوتے ہوئے ہمیں اپنے دینی معاملات کے اندر کسی اور دین سے عقد کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اسی طرح سے اللہ سبحانہ وتعالی نے اس دین کو انسانوں کے سامنے پیش کر کے انسانوں کے لیے اس دین کو نازل کر کے انسانوں پر اپنا ایک عظیم احسان کیا ہے, وہیں اس سے ہمیں معلوم ہوا کہ اسلام اللہ سبحانہ وتعالی کا پسندیدہ دین ہے, اللہ سبحانہ وتعالی کا پسندیدہ دین ہے. اللہ سبحانہ وتعالی کے ہاں اس دین کے علاوہ کسی اور دین کا اعتبار نہیں, کوئی ایسا دین نہیں کہ جس دین کو اپنا کر کے اور انسان کو اخروی نجات مل سکے. چنانچہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تھا والذی نفس محمد بیدہ لا یسمع بی احد من ہذہ الامہ یہودی ولا نصرانی ثم لم یؤمن بالذی ارسلت بہ الا کان من اصحاب النار, قسم ہے اس ذات کی جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, جس شخص تک بھی میرا پیغام پہنچا اور یہ بات پہنچی کہ میں اللہ کا رسول ہوں اور اس کے بعد بھی وہ مجھ پر ایمان نہیں لاتا ہے اور میرا کفر کرتا ہے, چاہے وہ یہودی ہو چاہے وہ نصرانی ہو کسی دین کا ماننے والا ہو, وہ ایسا شخص اصحاب نار میں سے ہوگا. زندگی بھر چاہے اپنے دین کے مطابق عمل کرتا رہے ایسے شخص کی اخروی نجات نہیں ہو سکتی ہے. اگر آخرت کی نجات کا کوئی راستہ ہے کوئی دین ہے تو یہ دین اسلام ہے. دین اسلام کے بغیر اگر کوئی سمجھتا ہے کہ اخروی نجات ہو سکتی ہے تو یہ قطعی طور پر انسان کی غلط سوچ ہے. اسی طرح سے بعض لوگ یہ سمجھتے ہیں اور بعض لوگ یہ کہتے ہیں یہ الگ الگ راستے ہیں, جو تمام راستے انسان کو اللہ سبحانہ وتعالی تک پہنچاتے ہیں, تمام راستے ایک ہی طرف لے جا کر کے پہنچاتے ہیں. ایسا سوچنا غلط ہے. آدمی جس راستے کو چاہے اپنائے, اور ہر راستہ انسان کو منزل مقصود تک پہنچا دے ایسا نہیں, جو راستہ منزل مقصود تک جاتا ہے جب وہ راستہ آپ اپنائیں گے تو پھر آپ اپنی منزل تک پہنچیں گے, اور اگر آپ نے ادھر جانے والا راستہ اپنا لیا تو پھر اپنی منزل تک قطعی طور پر نہیں پہنچ سکتے. لہذا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی بعثت کے بعد اگر کوئی راستہ انسان کو جنت تک پہنچانے والا ہو سکتا ہے تو وہ راستہ اسلام کا راستہ ہے. اسلام کے علاوہ
کوئی اور راستہ ایسا نہیں ہے جو انسان کو جنت تک پہنچا سکے۔ اللہ سبحانہ وتعالی سے دعا ہے کہ ہمیں اسلام اور اس کے احکام پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین۔ وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایسے ہی اور ویڈیوز بنانے میں ہماری مدد کریں۔